बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये रुक़ैया दम खुसूसी तौर पर उन हजरात के लिए है जो ये शिकायत करते हैं कि उन पर बार बार जादू का असर हो जाता है। वो इसका इलाज भी करते हैं और बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि उनकी तकलीफ़ बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, लेकिन फिर अचानक से उन पर जादू, जिन्नात और नज़र बद के असरात की शिकायत ज़ाहिर होती है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। ये रुक़ैया दम खुसूसी तौर पर उन हज़रात के लिए है। इस रुक़ैया को 21 दिन तक मुसलसल तवज्जो से, कामिल यकीन के साथ और कोशिश की जाए कि बावज़ू होकर सुना जाए। इंशाअल्लाह ताला उन पर बार बार जादू होने की शिकायत हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा जिन्नात और नज़र बद के असरात हमेशा के लिए ज़ाइल हो जाएंगे। और अगर किसी शख्स के कारोबार की बंदिश का मसला है, रिज़्क़ में तंगदस्ती का मसला है, कारोबार पर जादू के असरात की शिकायत है, तो वो इस रुक़ैया दम को रोज़ाना 21 दिन कम अज़ कम मुसलसल और इसके अलावा रोज़ाना ज़िंदगी का मामूल बना लिया जाए। अपने कारोबार में बाआवाज़ बुलंद सुने, इंशाअल्लाह ताला कारोबार से हर किस्म का जादू ख़त्म हो जाएगा, नज़र बद के असरात हमेशा के लिए ज़ाइल हो जाएंगे और कारोबार की बंदिश ख़त्म हो जाएगी। अब ये रुक़ैया पढ़ा जा रहा है, आप हज़रात इसको तवज्जो से समाअत फरमाएँ और इस रुक़ैया के बाद इंशाअल्लाह ताला एक खुसूसी दुआ भी मांगी जाएगी। आप हज़रात से गुजारिश है कि आप हज़रात इस दुआ के अंदर भी ज़रूर शामिल रहें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत। रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना। रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीन मिन क़ब्लिना। रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत। रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना।
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن
من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. आप तमाम हजरात तवज्जो के साथ दुआ के अंदर शामिल हो जाएं और हर दुआ के बाद आमीन भी कहते रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम या ज़ल जलाली वल इकराम या मन्नान या हन्नान या हय्यु या क़य्यूम या ज़ल जलाली वल इकराम या हय्यु या क़य्यूम। या अल्लाह करीम, हम आजिज़ और मिस्कीन गुनहगार बंदे अपने तमाम गुनाहों से पक्की और सच्ची तौबा करते हैं। या अल्लाह करीम, हमारे गुनाहों से तौबा को अपनी बारगाह में कबूल फरमाएं। या अल्लाह करीम, आज की समल रुकैया दम के अंदर जितने भी लोग शरीक हैं, या अल्लाह करीम सबको अपनी शिफाए कामला नसीब फरमा। या अल्लाह करीम, जादू, जिन्नात, नज़र बद, हसद, शयातीन की वजह से लोग परेशान हैं, या अल्लाह करीम सबको शिफा अता फरमा। या अल्लाह करीम, जो लोग बार बार जादू होने की वजह से परेशान हैं, या अल्लाह सबको
کو شفا عطا فرما۔ یا اللہ کریم ہماری ہر طرح کی ہر لحاظ سے اوپر نیچے دائیں بائیں آگے پیچھے سے ہر فتنے سے ہر شر سے ہر جادو ٹونے سے جنات سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ کریم جتنے بھی لوگ روحانی اور جسمانی بیمار ہیں یا اللہ سب کو شفائے کاملہ نصیب فرما۔ یا اللہ کریم جو لوگ جادو کی وجہ سے کاروبار کی بندش کی وجہ سے پریشان ہیں یا اللہ کاروبار پر بہت سخت قسم کا جادو کر دیا گیا ہے ظالموں کی طرف سے، یا اللہ رزق کی تنگ دستی بڑھ رہی ہے، دکان پر گاہک نہیں آ رہے، بہت زیادہ پریشانی بڑھ رہی ہے، یا اللہ کریم اپنے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمیں اس بیماری سے اس جادو سے ہمیں نجات عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے رزق کے اندر مال و دولت کے اندر کاروبار میں برکات نصیب فرما۔ یا اللہ کریم جادو کی وجہ سے ہونے والی بندشوں کو ختم فرما۔ یا اللہ کریم ہماری اولاد کو ہمارے بال بچوں کو ہمارے حال اولاد کو ہر قسم کے نقصان سے محفوظ فرما۔ یا کریم الرحیم اللہ آپ دو جہانوں کے بادشاہ ہیں، یا اللہ ہم گناہ گار ہیں، یا اللہ ہماری ضروریات آپ جانتے ہیں، یا اللہ ہماری ضروریات کو پورا فرمائیں، یا اللہ کریم ہماری حاجات کو پورا فرمائیں، یا اللہ کریم ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنائیں، یا اللہ کریم اس رقیہ دم کی جتنی بھی فیوز و برکات ہیں یا اللہ وہ تمام فیوز و برکات ہمیں نصیب فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔